बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। इन्फो टीवी में खुश आमदीद। आज 15 फरवरी 2021 बरोज़ पीर सऊदी अरब की शाम की खबरों के साथ मैं हूँ वसीम। अगर आप भी सऊदी अरब के हालात, सऊदी अरब के कानून और सऊदी अरब की ताज़ा तरीन खबरें हासिल करना चाहते हैं तो इन्फो टीवी चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, क्योंकि इन्फो टीवी चैनल आपके लिए लाता है ऑथेंटिक खबरें। घंटी के निशान को ज़रूर दबाइएगा ताकि आप तक नोटिफिकेशन पहुँच सकें। आज के न्यूज़ बुलेटिन में बहुत सी अहम खबरें शामिल होंगी जो आप जानना चाहते हैं या आपके लिए जानना ज़रूरी है, तो वीडियो को मुकम्मल देखिएगा। शुरू करेंगे शाम की पहली खबर के साथ। कोरोना मुतासरीन में रोज़ाना 1000 ग़िज़ाई पैकेट तकसीम। रियाद के गवर्नर रियाद शहजादा फैसल बिन बिंदर बिन अब्दुल अजीज़ की हदायत पर कोरोना से मुतासिर होने वाले अफराद और ख़ानदानों को रोज़ाना 1000 ग़िज़ाई पैकेट दिए जाएंगे। सबक वेबसाइट के मुताबिक गवर्नर रियाद शहजादा फैसल बिन बिंदर बिन अब्दुल अजीज़ की हदायत पर फलाही तंजीम खैरातुल रियाद मुस्तहकीन में ग़िज़ाई पैकेट तकसीम करेगी। गवर्नर रियाद की हदायत के मुताबिक शादी ब्याह और बड़ी तकरीबात से बच जाने वाला खाना जिन ख़ानदान और अफराद में तकसीम होता था और वो लोग जो वबा से मुतासिर हुए हैं उनमें 1 माह के लिए रोज़ाना खाने पीने की अशिया तकसीम की जाएँ। गवर्नर ने यह भी हदायत की कि तैयारशुदा गर्म खाना गैर मुल्की मुलाजमीन में भी तकसीम किया जाए और उनके ख़ानदानों को भी दिया जाए। वाज़ेह रहे कि फलाही तंजीम खैरात अल रियाद शादी ब्याह और बड़ी तकरीबात से बच जाने वाला खाना मुस्तहिक अफराद में तकसीम किया करती है। अब जबकि बड़ी तकरीबात मुअत्तिल हैं तो उसके बायस जिन लोगों को खाना मिला करता था वो इससे मुतासिर हुए हैं। सऊदी अरब और कतर के माबैन तजारत दोबारा शुरू हो गई। कतर में कस्टम की जनरल अथॉरिटी ने ऐलान किया है कि 14 फरवरी बरोज़ इतवार से सरहदी चौकी अबूर करते हुए सऊदी अरब और कतर के माबैन सामान की तजारत दोबारा शुरू हो गई है। अल अरबिया न्यूज़ चैनल की रिपोर्ट में बताया गया कि सऊदी अरब में सिल्वी चौकी और कतर की जानब से बोसमरा चौकी के रास्ते आम तजारती सामान गुजारने के लिए एक वायदे स्वाबत के साथ अमल किया जाएगा। जद्दा में SOPs की खिलाफ वर्जी पर मज़ीद 200 इदारे सील कर दिए गए। सऊदी अरब में जद्दा म्यूनसिपैलिटी ने कोरोना SOPs की खिलाफ वर्जियाँ रिकॉर्ड करने के बाद मज़ीद 200 तजारती इदारे सील किए हैं। म्यूनसिपैलिटी के एहलकारों ने मुतल्लिका इदारों के ताउन से मुख्तलिफ मकामात पर छापे मारे थे। आदिल वेबसाइट के मुताबिक जद्दा म्यूनसिपैलिटी ने बयान में बताया कि फील्ड टीमों ने 19 बल्दियाती कौंसलों में 4467 छापे मारे। इस दौरान 563 खिलाफ वर्जियाँ रिकॉर्ड की गईं। मुलाजमत का मुआहिदा हर साल तजदीद करना लाजमी क्यों है? सऊदी अरब में आजिर और अजीर के हकूक़ के तहफ़्फ़ुज़ के लिए मौजूदा जो कानून मुहन्नत में इस बात का ख़ास ख्याल रखा जाता है कि किसी के साथ ज़्यादती ना हो। मुकर्रर क़वानीन को वक्तन फ़वक्तन शाया किया जाता है ताकि मेहनत कुश तबका इनसे आगाह रहे। कानून मेहनत में सबसे अहम नुकता आपका वर्क एग्रीमेंट यानी जॉब के जो आपका एग्रीमेंट होता है मुआहिदा वो है। सऊदी अरब आने से पहले ही मुआहिदा मुलाजमत की कॉपी फ्राहम करना कफ़ील की जिम्मेदारी होती है। मुआहिदा उस वक़्त ही काबिल अमल माना जाता है जब इस पर दोनों के दस्तखत हों। एक तरफ से दस्तखत होने की सूरत में मुआहिदे की कोई कानूनी हैसियत नहीं होती। सऊदी अरब में कानूनी तौर पर मुकीम गैर मुल्कियों को सबसे ज़्यादा इस बात का ख्याल रखना चाहिए कि उन्हें जो मुआहिदा वतन से रवानगी से पहले दिया जाता है उस पर आपके इनफरादी कफ़ील या उसकी कंपनी के नुमाइंदे के दस्तखत मौजूद हों। गैर मुल्की कारकुन जब वर्क वीज़े पर सऊदी अरब आएँ तो उन्हें चाहिए कि वो अपने मुल्क के सफारत खाने या कौंसलेट में उस मुआहिदे को रजिस्टर करा लें ताकि ज़रूरत पड़ने पर कौंसल खाना या सफारत खाना उनकी मदद कर सके। आम तौर पर देखा गया है कि सऊदी अरब में इनफरादी कफ़ील के पास काम करने वाले गैर मुल्की वो मुआहिदे को ख़ास अहमियत नहीं देते, जिसके बाद उनको काफ़ी परेशानी का सामना करना पड़ता है। यहाँ इस बात को मद्देनज़र रखा जाना ज़रूरी है कि वज़ारत मेहनत के कानून के मुताबिक गैर मुल्की कारकुनों के मुआहिदे की मुद्दत 1 साल होती है, जिसे हर साल तजदीद कराया जाता है। मुआहिदे की मुद्दत का तयन कानूनी नुक्ता नज़र से इसलिए अहम है कि अगर मुस्तकबिल में कफ़ील के साथ किसी बात पर इख्तलाफ हो जाए तो तहरीरी सबूत मौजूद हो जिसे मुकामी अदालत में पेश करके आप अपने हकूक़ का तहफ़्फ़ुज़ कर सकते हैं। नए मुआहिदा मुलाजमत में यानी तजदीद के वक़्त इस वक़्त हासिल की जाने वाली तनख्वाह और दीगर जो आपकी मराआत हैं उसका जिक्र लाजमी तौर पर करवाएं, क्योंकि किसी भी इख्तलाफ की सूरत में मुआहिदा मुलाजमत में जो आपकी सैलरी लिखी गई होगी उसी के हिसाब से आपका हिसाब देखा जाएगा।
یہ بھی دیکھا گیا ہے کہ ڈرائیور پیشہ یا گھریلو ملازمین جن میں چوکیدار، فارم ہاؤس کے ملازمین، صفائی کا عملہ وغیرہ شامل ہیں، انہیں تنخواہ کیش کی صورت میں ملتی ہے اور اختلاف ہونے پر کفیل کی جانب سے پہلے روز والا معاہدہ ملازمت عدالت میں پیش کیا جاتا ہے جس پر واجبات کا تعین کیا جاتا ہے۔ ایسے کارکن جن کی تنخواہیں بینک اکاؤنٹ میں آتی ہیں انہیں یہ سہولت ہوتی ہے کہ اگر ان کا معاہدہ ملازمت تجدید نہ کیا گیا ہو تو وہ اپنے بینک اکاؤنٹ کی تفصیلات عدالت میں پیش کر سکتے ہیں جہاں ان کی تنخواہ جمع کرائی جاتی ہے۔ سادہ کاغذ پر بالکل بھی دستخط یا انگوٹھے کا نشان نہ لگایا جائے، خواہ کفیل کی جانب سے کتنا ہی دباؤ کیوں نہ ڈالا جائے۔ گھریلو ملازمین کے لیے دوسری بات یہ بہت اہم ہوتی ہے۔ سادہ کاغذ پر دستخط کرنے کا مطلب ہے کہ آپ اپنے تمام حقوق سے دستبردار ہوگے، جس کے بعد آپ کے لیے کوئی کچھ نہیں کر سکتا۔ ایک بڑی اپڈیٹ شامل کریں گے۔ عمان پہنچنے پر 7 دن کا قرنطینہ لازمی، ہوٹل بک کرانے کی بھی اجازت دے دی گئی۔ اب بہت سے لوگ انٹرنیشنل فلائٹس بند ہونے کے بعد وایا عمان، وایا بحرین اور دوسرے ملکوں سے کوارنٹائن کرنے کے بعد سعودی عرب آنے کی کوششوں میں بالکل جاری ہیں، تو مختلف ٹریول ایجنسیوں کی جانب سے طرح طرح کے پیکیجز بھی آفر کیے جا رہے ہیں۔ عمان آنے والے مسافروں کو 7 روزہ لازمی قرنطینہ کے لیے کوئی بھی ہوٹل بک کرانے کی اجازت ہوگی۔ یہ بات عمان کے ایک روزنامہ میں شائع رپورٹ میں بتائی گئی۔ عرب نیوز کے مطابق رپورٹ میں بتایا گیا ہے کہ عمان حکومت کے کمیونیکیٹ سینٹر نے بتایا ہے کہ سپریم کورٹ کی جانب سے عمان پہنچنے والے تمام مسافروں کے لیے ان کے اپنے خرچ پر 7 روزہ لازمی اطارہ جاتی قرنطینہ نافذ کرنے کے فیصلے کے بعد ہم یہ کہنا چاہتے ہیں کہ عمان آنے والے کوئی بھی ہوٹل بک کرا سکتے ہیں۔ اس کے لیے وہ سینٹر آف ریلیف اینڈ سینٹرل آپریشن کی جانب سے ہوٹلوں کی اپڈیٹ کی گئی لسٹ سے متعلقہ حکام کے ساتھ ہم آہنگی کے ذریعے فائدہ اٹھا سکتے ہیں۔ عمان کی وزارت ترقی نے بتایا کہ اندرون ملک جانے والے تمام مسافروں کے لیے بھی ضروری ہوگا کہ وہ کم از کم 7 دن تک ہوٹلوں میں قرنطینہ کریں۔ سفری پابندیوں کے بعد مسافروں کے اقامے اور اس کے بارے میں مزید سوالات جوابات۔ سعودی عرب میں کرونا وائرس کے پھیلاؤ کو روکنے کے لیے پاکستان، انڈیا سمیت 20 ملکوں کے لیے عارضی سفری پابندی لگائی گئی ہے، جس میں وزارت داخلہ کی جانب سے تمام طرح کی پابندیوں میں مزید 20 دن کی توسیع کی گئی ہے۔ سفری پابندیوں سے چھٹیوں پر گئے ہوئے ہزاروں افراد سفری پابندی کے خاتمے، خروج عہدہ اور اقامے کی مدت کی وجہ سے پریشان ہیں۔ ان میں سے اپنی مشکلات اور مسائل کے حوالے سے مزید اپنے سوالات ارسال کر رہے ہیں اور ان کے زیادہ تر جو سوالات ہوتے ہیں وہ انٹرنیشنل فلائٹس کے حوالے سے ہوتے ہیں۔ سعودی عرب میں کرونا وائرس کی دوسری لہر کے حوالے سے حکومتی سطح پر احتیاطی تدابیر اختیار کرتے ہوئے بین الاقوامی پروازوں پر یک طرفہ عائد پابندی کی گئی ہے۔ پروازوں پر عائد کی جانے والی پابندی کا نفاذ بدھ 3 فروری 2021 کی رات 9 بجے سے شروع کیا گیا، تاہم اس بارے میں حکام کی جانب سے تاحال پابندی کے اختتام کی تاریخ کا اعلان نہیں کیا گیا۔ یک طرفہ پروازوں پر اس سے شیڈول ضرور متاثر ہوا ہے، لیکن سعودی عرب سے جانے والے اس وقت اپنی واپس بالکل فلائٹ لے کر جا سکتے ہیں، اس میں کسی کی طرح کی پابندی نہیں۔ اور وہ لوگ جو اپنے اقامہ اور چھٹی کی وجہ سے پریشان ہیں ان کو چاہیے اپنے کفیل یا اپنی کمپنی سے رابطہ کرنے کے بعد اپنی وہ چھٹی کو اور اس کو بڑھا لیں۔ نجران کی تاریخی مسجد کی اصلاح اور مرمت مکمل۔ سعودی عرب کے علاقے نجران میں تاریخی مسجد ابوبکر الصدیق کی اصلاح اور مرمت مکمل ہو گئی۔ ولی عہد شہزادہ محمد بن سلمان پروجیکٹ برائے ترمیم تاریخی مساجد کے تحت اس کی مینٹیننس کی گئی ہے۔ العربیہ نیٹ کے مطابق مسجد ابوبکر صدیق نجران ریجن کی سار کمشنری کے مغرب میں واقع پرانے شہر کے درمیان ہے۔ نجران سعودی عرب کا جنوبی صوبہ ہے۔ سعودی عرب میں مونگوں سے آباد خوابوں کا جزیرہ شریرہ۔ مونگوں کی دنیا انتہائی حساس سمندری کائنات ہے۔ ان کی قسمیں 2000 سے زیادہ ہیں۔ انہیں دیکھنے میں نباتات کا گمان ہوتا ہے، مگر حقیقت میں یہ نہایت مہین جانور ہوتے ہیں۔ عام طور پر مونگوں کی افزائش گرم سطح والے سمندر میں ہوتی ہے۔ یہ خوبی بحر الکاہل، بحر ہند، بحر کریبی، بحر احمر اور خلیج کے علاقے میں پائی جاتی ہے۔ دنیا بھر میں بعض علاقے ایسے ہیں جن کو گریٹ بیریئر ریف کہا جاتا ہے۔ یہ وہ مقامات ہیں جہاں مونگوں کی بستیاں بڑی تعداد میں پائی جاتی ہیں۔ یہ بحر احمر جیسے جزیروں والے گدلے پانی میں عظیم رکاوٹ یا دیوار کی شکل اختیار کیے ہوئے ہیں۔ سعودی عرب میں جرائم پیشہ افراد کے خلاف بڑا کریک ڈاؤن۔ سعودی عرب میں پولیس نے جرائم پیشہ عناصر کے خلاف تازہ ترین کریک ڈاؤن میں 3 پاکستانی تارکین وطن سمیت کئی افراد کو گرفتار کیا ہے۔ سوشل میڈیا پر جعلی کرنسی کے کاروبار کے حوالے سے ایک ویڈیو کے وائرل ہونے کے بعد پولیس نے جعلسازوں کے خلاف کارروائی کر کے متعدد ملزمان کو گرفتار کر لیا۔ العربیہ نیوز کے مطابق سعودی عرب کے مختلف علاقوں میں تلاشی کے دوران 3 مقامی اور 1 سوڈانی ملزم کو جعلی کرنسی کے کاروبار کے الزام میں بھی گرفتار کیا گیا۔
ان کے قبضے سے 1,43,000 جعلی ریال بھی قبضے میں لیے گئے ہیں۔ سعودی عرب کی جنرل سیکیورٹی کا کہنا ہے کہ 3 سعودی باشندوں کو ایک مقامی شہری سے رقم اور موبائل فون چھیننے کے الزام میں بھی گرفتار کیا گیا ہے۔ یہ تو ہمارا اب تک کا نیوز بلیٹن۔ آپ مزید خبروں کے لیے ہمارا رات 12 بجے کا نیوز بلیٹن دیکھ سکتے ہیں۔ اس کے ساتھ ہم آپ سے اجازت چاہیں گے۔ ہم آپ سے امید کرتے ہیں آپ ویڈیو کو لائک اور شیئر کریں گے۔ آپ کے قیمتی وقت کا شکریہ۔ اپنا خیال رکھیے گا۔ السلام علیکم۔